सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करना न भूलें ताकि आप देख सकें हमारी नई नई वीडियोस। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें।
تمجید کے لائق ہے وہ ہمارا خدا رب الافواج ہے، دنیا کے معبود محض بت ہیں مگر ہمارا خدا زندہ خدا ہے، وہ ابراہیم اسحاق اور یعقوب کا خدا، وہ میرا خدا آپ کا خدا ہے، اس کی شکر گزاری کریں گے۔ ہاللویا ہاللویا، آسمان اور زمین کے خالق اور مالک خدا قادر رب الافواج تیری شکر گزاری کرتے ہیں، کیونکہ تو شکر گزاری کے لائق ہے، تو ہی تمجید کے لائق ہے، تو ہی ستائش کے لائق ہے۔ ہم دل کی گہرائیوں سے تیری شکر گزاری کرتے ہیں۔ آج جتنی دیر خدا ہم تیرے حضور چھکے رہیں، تیرا پاک روح ہماری رہنمائی کرے، خداوند تیرا پاک روح ہمیں زور بخشے، کیونکہ خداوند پاک روح تیرے وعدہ کے مطابق ہمارا دوسرا مددگار ہے جو ہمیں کمزوری میں زور عطا کرتا ہے۔ خداوند تیرے پاک روح کو مانگتے ہیں، پاک روح کی آگ کثرت سے جگہ پر مانگتے ہیں۔ آج خداوند پرستش کے وسیلہ سے جوئے بندھن بیریئر یسوع کے نام سے ٹوٹ جائے، خداوند آج کی پرستش باعث شفا ہو، باعث معجزہ ہو، باعث معجزات ہو، اور یسوع کے نام سے پرستش کے وسیلہ سے لوگ برکت پائے۔ آج لوگ خالی تو آئے بلکہ خالی لوٹے نہ، بلکہ تجھ سے برکت کو لے کر لوٹے۔ تیرا شکر ہو، تیری تعریف ہو، مسیح کے نام سے آمین۔
हिफाजत करना पाक खुदा। ये साउंड की सारी डिस्टर्बिंग पाक खुदा यीशु मसीह के नाम से हमेशा के लिए जाती रहे पाक खुदा। बहन सभा के लिए बरकत चाहते हैं यहाँ पाक खुदा, उसे छू, अल्फाजों की तरतीब बख्शना पाक खुदा, उसके बोलने के वसीला से हम तेरी बरकत को हासिल कर सकें। साज आवाज एक हो, तेरा रूहुल कुदस अभर की माने छा जाए पाक खुदा। आज जितने लोग तेरे हजूर में झुके हैं पाक खुदा, तेरी बरकत को अपनी ज़िंदगी में रिसीव करें और तेरे नाम को इस दौर जलाल दे सकें पाक खुदा। यीशु के नाम में हम सब को छू, बरकत दे मसीह यीशु के नाम में, आमीन। तो आप सब तैयार हैं खुदावंत की वर्शिप के लिए, तो आइए हम गीत गाएंगे, मेरे जीवन में यीशु तेरा नाम जलाल पाता रहे। कौन चाहता है कि आज खुदावंत का जलाल हमारे जीवन में छाया रहे? प्रेज़ द लॉर्ड। Yeah.
हमारे दरमियान में बहुत ही अच्छे वर्शिपर भाई मूसा हैं, मैं उनको वेलकम करूंगी, वो सामने आएंगे और हमारे साथ मिलकर खुदावंद की वर्शिप करेंगे। आप सबकी जोरदार तालियों में भाई मूसा को वेलकम करती हूँ। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। सब सर झुके और सब आंखें बंद हो जाए, क्योंकि उसकी हजूरी, उसका मसा यहाँ मौजूद है। तेरी शुक्र गुजारी करती हूँ खुदा बाप, सारी अपनी सी तस्वीरें, अपनी सी मनसूबे और सारी रुकावटें यस्सु के नाम से जाती रहे खुदा बाप। जितनी देर खुदा यहोवा पाक खुदा में तेरी इबादत हो, यहाँ तेरा मस्सा छाया रहे खुदा बाप। तेरी कुदरत को मांग लेती हूँ खुदा बाप, साजो आवाजों पे तेरी बड़ी बरकती खुदा है, तो अपने लोगों के दरमियान मौजदे करने की कुदरत रखता है। तेरी शुक्र गुजारी करते हैं, तेरी तारीफ हो, तेरी तमजीद हो, यस्सु मसीह के नाम से आमीन। Thank you.
کھولیے اور اس کی شکر گزاری کیجیے کیونکہ خدا یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہم کچھ بھی نہیں ہے. پریز اللہ. ہم تیرا شکر کرتے ہیں آج کے خوبصورت وقت کے لیے. تو نے ہم سبوں کو ایک خاندان کی صورت میں اکٹھا کیا تاکہ ہم مل کر تیری پرستش کریں, تیرے کلام کو سنیں, اور پرستش اور کلام کے وسیلہ تجھ سے برکت کو حاصل کر سکے. پیارے آسمانی باپ, عبادت کے سارے ماحول پر تیری برکت کو چاہتے ہیں. تیری حضوری, تیرا مسا, تیری قدرت ایک لمحہ کے لیے بھی تیرے لوگوں سے جدا نہ ہو. سارے انتظام پر خداوند ہم تیری برکت چاہتے ہیں. عبادت کا جو حصہ گزر چکا اس کے لیے ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں, اور عبادت کے باقی حصے کو خداوند تیرے زوراور ہاتھوں میں دیتا ہوں. جو بہن پرزائڈ کر رہی ہے اسے قدرت کے ساتھ استعمال کر. اسی طرح تمام میوزیشنز کے لیے, تمام ورشپرز کے لیے میں تیری برکت چاہتا ہوں, اور اسپیشلی خداوند تیرے خادم کے لیے جس کے منہ میں تیری آواز ہے. خداوند آج اپنے خادم کو بڑی کثرت اور قدرت کے ساتھ اپنے نام کو جلال دینے کے لیے استعمال کرنا. خداوند ہم تیرا شکر کرتے ہیں اور عبادت کے بقیہ حصہ کو تیرے زوراور ہاتھوں میں دیتے ہیں, یسوع کے پاک نام میں, آمین. اب میں دعوت دوں گی بہن منائل کو کہ خداوند کی بہت اچھی ورشپر ہے. خداوند نے اپنی بندی کو بچپن میں ہی چن لیا تھا اور خداوند اپنی بندی کو کثرت کے ساتھ استعمال کر رہا ہے, بہت اچھی ورشپ کرتی ہے. زوردار تالیوں میں میں بہن ملائی کو آپ کو ویلکم کرتی ہوں. پریز اللہ. ہللویا. آپ سب کو میرا سلام. سب کو میرا سلام. Thank you.
حضور جھکتے اور تجھی ہی کو سجدہ کرتے، تیری تعریف اور تیری تمجید کرتے ہیں۔ اے خداوند، تو ہمیں پیار کرنا سکھاتا ہے، کیونکہ جگر اپنا کلتا بیٹا جہان کے گناہوں کے قربان ہونے کے لیے تو نے اتار دیا، دے دیا، بخش دیا، اور وہ ہمارے لیے کچلا گیا اے خدا، اور اس نے ہمارے لیے اذیت اٹھائی، دکھ کو برداشت کیا، تکلیفوں کو برداشت کیا، اور وہ ایسا نمونہ ہمارے درمیان پیش کر کے گیا کہ تم بھی ایک دوسرے سے اسی طرح محبت کرو، پیار کرو۔ پیارے یسوع، ہم تیرے شکر گزار ہیں کہ تو نے ہمیں محبت کا درس دیا، تو ہمیں پیار کرنا سکھاتا ہے۔ اے خداوند، تیرے کلام میں لکھا ہے کہ اگر تم میرے حکموں پر عمل کرو گے، اگر تم محبت کرو گے تو پھر میرے شاگرد کہلاؤ گے، اگر تمہارے دلوں کے اندر محبت نہیں تو تم میرے شاگرد نہیں۔ میں تمہیں نہیں جانتا، میں تمہارا انکار کر دوں گا، بلکہ اے خدا، ہم تیرے کلام کی اور تیری پیروی کرتے ہوئے اے خدا بندوں کے خدا جلال کے بادشاہ، تیرے کلام کو اپنی زندگیوں میں لیتے ہوئے خدا، ہم دوسری امتوں، دوسرے قبیلوں، دوسرے مذہب کے ساتھ بھی پیار کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں خدا۔ ہم تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں، تیری تعریف کرتے ہیں، تیری تمجید کرتے ہیں، تیرے حضور جھکتے ہیں، تجھے سجدہ کرتے ہیں، تیرے نام کو اونچا کرتے ہیں، تیرے نام کو بلند کرتے ہیں، تیرے نام کو اڑیاتے ہیں، کیونکہ تو ہی اسرائیل کا قدوس ہے، تو ہی ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کا خدا ہے۔ ہم تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اے خداوند، بخش دے پاک روح القدس کی نعمتیں اور برکتیں اپنے لوگوں کو، بخش دے اے خداوندوں کے خدا وہ ایمان کی گہری مضبوطی، وہ ایمان کی سپر اے خدا اپنے لوگوں کو بخش دے، تاکہ ہم ایمان میں آگے بڑھتے ہوئے، ایمان تجھ پر رکھتے ہوئے خداوندوں کے خدا تیرے نام کا جھنڈا ہمیشہ تک لہراتے رہے۔ خدا باپ، ہم تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ پیار سے بھرے ہوئے خدا تیرا شکر، پیار سے بھرے ہوئے خدا تیری تعریف کرتے ہیں۔ اے خداوند، تو سب حکمت اور سب اختیار، اس ہیکل کے اندر تیری حکمت کو، تیرے اختیار کو مانگ لیتا ہے خدا پاک۔ اے جلال کے بادشاہ، ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں خدا۔ اے زندہ آسمانی باپ، عبادت کے سارے اگلے حصے کو اے پاک روح، پاک روح القدس تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں، تو ہماری مدد اور رہنمائی کر خدا، کیونکہ اے جلال کے بادشاہ، ہم انسان ہوتے ہوئے، خاک سار ہوتے ہوئے، ہماری عقل اور سوچ تیرے زور کو، تیری قدرت کو، تیری حشمت کو، تیری بزرگی کو اس جگہ پر مانگ لیتے ہیں خدا۔ آسمانی باپ، تو اپنے لوگوں سے پیار کرتا ہے اے خداوند، یہ تیرا پیار ہی ہے کہ آج یہ لوگ ایک خاندان کی شکل میں تیرے قدموں میں ہے اے خدا، تیری شکر گزاری کرنے کے لیے آئے ہیں۔ اپنے لوگوں کو تو بلیس کر اور بڑی برکت دے، مانگتے ہیں تیرے پیارے بیٹے اور اپنے پیارے خداوند یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔ اور خدا نے کے فضل سے یہ گیت ریکارڈ ہو چکا ہے، اور بہت جلد یہ گیت آپ اس کو عزیز کے لیے بھی سنیں گے اور بھی دیگر چینلز پہ سنیں گے، تو آئیں گے ہم کوشش کریں گے۔ Oh,
بہت اچھی ورشپ کرتے ہیں خداوند اپنے بندہ کو اپنے جلال کے لیے کثرت کے ساتھ استعمال کر رہا ہے اور بہت سی کنٹریوں میں ورشپ کر کے آیا ہے اور میں ان سے ان کو ویلکم کرتی ہوں کہ وہ ہمارے درمیان آئیں گے اور ہمارے ساتھ مل کر خدا کی ورشپ کریں گے. آپ سب کی زوردار تالیوں میں شہریار سعدی کو ویلکم کریں گے. اتنا اچھا کرتی ہیں میرے لیے جمعہ اس نام میں جمعہ اس کے مجھے بڑا اچھا لگتا ہے تو جب میں کہوں گا تو میرے ساتھ ملتے پہ گی ایک دفعہ اس کے لیے سوڈا ایشور پیار کرم ہے
Thank you.
بیماری ہو، ہر طرح کے روگ ہو، ہر طرح کی دوسری طاقت ہو، مجھ سے نام کر دے گی Thank you.
اور بھی بہت خوبصورت لفظ ہے مارا ڈالے میرا سب فاطمہ کو ہے کروں گی جو سامنے آ جائیں گے اور بڑی سنجیدگی کے ساتھ ہوں گے نبھائیں گے اور سبھی اپنی محبت کا اظہار کریں گے ہالیلویہ میں گزارش کروں گی خدا کے بندہ سامنے آ جائیں اور میرے پاپا جہاں بھی ہیں وہ سامنے آ جائیں اور خدا کے بندہ کے گلے میں مالا ڈالیں گے پریز دی لارڈ ہالیلویا اور جتنی دیر مالا پہنے جائیے آپ کی تاڑیاں لکیرے نہیں چاہیے آپ کی محبت یہاں سے پتہ چلے گی کہ آپ کے آپ خدا کے خادموں سے کتنی محبت کرتے ہیں تالیاں اتنی کم زوردار تالیاں بجائیے خدا کے عظیم خادم ہیں ہالیلویا میں گزارش کروں گی بھائی سنیل وہ بھی سامنے آ جائیں گے اور میرے مامو شفقت ہیں وہ سامنے آ جائیں گے اور خدا کے بندہ کے گلے میں مالا ڈالیں گے پریز دی لارڈ آپ تالیاں بجاتے جائیے ہالیلویا ہالیلویا ورشپ کرتے ہیں میں بھائی ہارون کو ویلکم کروں گی کہ وہ آئیں گے اور خدا کے بندہ کے گلے میں مالا ڈالیں ہالیلویا پریز دی لارڈ زوردار تالیوں کے ساتھ ہالیلویا پریز دی لارڈ شکر ہے خدا خدا آپ کو برکت دے اور میں مالا ڈالنے کے لیے بھائی ہارون کو بلاؤں گی ہارون خالد سے زوردار تالیاں بجائیے ہمارے درمیان سسٹر ملاحل ہیں میں ان کو دعوت دوں گی وہ بھی سامنے آ جائیں گی پریز دی لارڈ اور سسٹر سے بھی کہیں گی ان کو مالا ڈالنے کے لیے پریز دی لارڈ زوردار تالیاں کے ساتھ سامنے بہت اچھے خدا کے خادم ہیں خداوند اپنے بندہ کو کثرت کے ساتھ استعمال کر رہا ہے اور میں دعوت دوں گی شکیل بھائی کو وہ آئیں گے اور خدا آ جاتا زوردار تالیاں بجائیے بہت ہی عظیم خدا کے خادم ہیں عمران بھائی عمران مول کیسر بھائی استعمال کر رہا ہے اور ان کے وسیلہ سے آج جو بھی ہم گاتے ہیں وہ ان کے وسیلہ سے میں چاہتی ہوں میرے ساتھ کے لیے زوردار تالیاں بجائیے پریز دی لارڈ ہالیلویا ہمارے درمیان میں پاسٹر طارق ہیں میں ان کو ویلکم کروں گی وہ بھی سامنے آ جائیں یاسر بھائی آپ آ جائیں سامنے آپ کی زوردار تالیوں میں پریز دی لارڈ ہاں وسیم پاسٹر وسیم ہے وہ بھی سامنے آ جائیں جلدی سے میں خدا کی بندی اپنی ماں کو دعوت دوں گی بہت اچھی خدا کی خادمہ خداوند اپنی بندی کو شفا کی برکت دے رکھی ہے تو میں آپ کی زوردار تالیاں من کو ویلکم کرتی ہوں آپ سامنے آ جائیں آپ کے سامنے ہالیلویا پریز دی لارڈ زوردار تالیوں میں میں بچی جمیلا کو دعوت دوں گی وہاں گی خدا کی بندی کے گلے میں مالا ڈالیں گی آپ کی زوردار تالیوں میں ہالیلویا پریز دی لارڈ
تمہارے سامنے بھائی ظفر مانا رہا اور میں ان کو بھائی ظفر ہیں وہ ان کو دعوت دوں گی وہ بھی جلدی سے سامنے آ جائیں ایلڈر موریس صاحب زوردار تالیوں میں یہ میری خالہ ہیں وہ کچھ کہنا چاہتی ہیں ہیلو میری طرف سے سب کو سلام میں خداوند کا بہت شکر کرتی ہوں اس مقام میں میری بہن نسرین کو خدا نے پہنچایا ہے میری دعاؤں کا جواب ملا ہے اور میں خدا کی بہت تابعہ دار ہوں بہت شکر کرتی ہوں میں آج دیکھ کے بہت خوش ہوں ہالیلویا پریز دی لارڈ ہمارے درمیان میں نعمان بھائی ہیں بہت اچھے ڈرامر ہیں خداوند اپنے بندہ کو وہ کثرت کے ساتھ استعمال کریں میں ان کو ویلکم کروں گی وہ بھی سامنے آ جائیں اور ان کو مالا ڈالنے کے لیے بھائی ہارون آئیں گے پریز دی لارڈ آپ سب کی زوردار تالیوں میں ہالیلویا یس پریز دی لارڈ وسیلہ سے ہماری زندگیوں میں موسیٰ کو ظاہر کرے پریز دی لارڈ سبھی سر جھک جائیں اور سب آنکھیں بند ہو جائیں کوئی آنکھ نہ کھلی رہے بڑی سنجیدگی کے ساتھ اپنے سروں کو جھکائیے پریز دی لارڈ ابراہیم اسحاق اور یعقوب کے خدا آسمان اور زمین کے خدا میرے اور اس حاضر جماعت کے خدا خداوند جتنی زندگیاں تیرے آگے سر نگو ہیں خداوند آج کلام کے وسیلہ سے برکت پائیں اے مہربان خدا آج تجھ پہ بھروسہ رکھتے ہو تجھ پہ توکل رکھتے ہوئے تیری بارگاہ میں آ چکے ہیں تیری حضوری میں ہیں تیرا بیٹا یسوع ناصرین کی زندگی میں اپنا جلال ظاہر کرے اے مہربان خدا جو کچھ بھی آج یہ تجھ سے مانگتے ہیں اپنا آسمان کھول کر وہ سب کچھ ان کو دے تیرے پیار کے بنیو خدا اے مہربان خدا یہ گھرانے یہ زندگیاں تیرے نام سے برکت پائیں میں تیرا شکر کرتا ہوں مہربان خدا کہ ہم سبوں کی زندگی میں آج کا دن بخش دیا کہ ہم تیری حضوری میں آئے اپنی مناجات تیرے آگے رکھ سکیں اور تجھ سے برکت پا سکیں اے مہربان خدا ان زندگیوں کا تو مالک ہے ان زندگیوں لے اور پیار کے بھرے خدا میں تیرا شکر کرتا ہوں جتنا وقت تیری حضوری میں گزرا خدا مہربان خدا تیرا پر چھایا رہا پیار کے بھرے خدا میں تیرا شکر کرتا ہوں مہربان خدا میری اس منت کو سن لے پیار کے بھرے ہو خدا تیرا کان ہماری دعاؤں پہ لگا رہے اے مہربان خدا آج کے تیرے ممسو کو تیرے خادم کو خداوند جو تیرا کلام تیرے منہ کی باتیں ہم تک پہنچانے کو اے خداوند اے مہربان خدا وہ ایک ایسا بیج بویا جائے مہربان خدا کہ فروٹ ثابت ہو خداوند یہ زندگیاں خداوند اس کلام کو اپنی زندگی میں لیں اور تجھ سے ہڈیر و برکات پائیں ہمیشہ تیرے تابع رہیں اپنی اولاد کی اپنے گھرانوں کی وہ زندگی ایسی بسر کریں خداوند جیسی تو چاہتا ہے جس میں تیری خوشنودی ہے جس میں تو ان کو برکت دینا چاہتا ہے خداوند ہمیشہ تیرے تابع رہ کر یہ زندگیاں یہ گھرانے تو اس سے برکات پاتے رہیں مانگتا ہوں تیرے پیارے بیٹے یسوع کے نام سے آمین ہللویا پریز دی لارڈ اب ہمارے درمیان میں بہت ہی عظیم ورشپر ہیں ورشپر سنیل وہ راولپنڈی سے تعلق رکھتے ہیں اور بہت سے خداوند اپنے بندہ کے وسیلہ سے گواہیاں بن گئی ہیں اور خداوند نے اپنے بندہ کو بڑے جگہ پہ جگہ نام پہ نام استعمال کیا ہے میں چاہتی ہوں کہ خدا کے بندہ کے لیے زوردار تالیاں بجائی جائیں پریز دی لارڈ کہ خدا کیسے گانے والوں کو ڈھونڈتا ہے خدا کیسے گانے والوں کو ڈھونڈتا ہے پریز دی لارڈ جو روح اور سچیائی سے گاتے ہیں بیٹیاں بھائی جتنے بھی یہاں پر ورزش کر رہے تھے بہت اچھے طریقے سے اور خدا کا جلال دے رہے تھے میں سب کے لیے برکت مانگتا ہوں خدا ہماری بیٹیوں بہنوں بھائیوں کو
آپ سب کو خدا بڑی برکت دے. آئیے جو انتظام والے بھائی ہیں ان کے علاوہ سبھی آنکھیں بند کر لیں اور اپنے ہاتھوں کو اٹھا لیں. بچوں پر کنٹرول کیجیے گا اور باتیں کوئی نہیں کرے گا, صرف تھوڑی دیر کے لیے, زیادہ وقت نہیں رہے گا, صرف تھوڑی دیر کے لیے. حلیمی میں دے رہے ہیں کئی ایک ہاتھ پولیاں میں اور عمارت میں بیٹھے ہوئے ہی جو دھیان ہے وہ پتہ نہیں چلے گا. دیکھیں گے آپ خداوند کی حضوری میں ہیں, جب خداوند کی حضوری میں کوئی بیٹھنا سیکھ لیتا ہے تبھی وہ بہتر پاتا ہے, نہیں تو جیسے آتے ہیں ویسے لوگ چلے جاتے ہیں. اور ہم جو ہیں وہ کسی کو سنانے کے لیے نہیں آئے ہیں, ہم سب جو ہیں ہم نے پھر کو یسوع کو جلال دینا ہے. آمین. کہ کنہیں جو ہے یسوع کو جلال دیں گے. آمین. آپ کے بعد تو اپنے ہاتھ اٹھا لیں اور بار بار یہ کہنا نہ پڑے گا آپ کے بعد, ٹھیک ہے؟ آپ اپنا دھیان یسوع کی طرف لگائیں گے, خدا کا بات ہوا آپ کو چھوئے گا. حاضر الفاظ میں سے سب کے بھائی سب کے منہ بجانے والے بھائی جتنے بھی ہیں اپنی آنکھیں بند کر لیں, خداوند کی عزت کے لیے کسی بندے کے لیے نہیں. اور میری بیٹیاں بھی اپنی آنکھیں بند کر لیں, اپنا دھیان یسوع کی طرف لگائیں گے. خدا کے بعد روح کو بہتر کریں گے. Thank you.
Thank you.
کو سبو دیں گے. آگے جتنے فرزدار بھائیوں کی بہنوں کی آواز آ رہی تھی اب بھی آنی چاہیے. کہتی آئی کہ دیئے ایمان سے چھوڑوں گی تو
अच्छी हो जाऊंगी। अपने घर से आप जैसे भी आए हैं साथ मेरे इस गीत को मिलकर बोले, मैं देख रहा हूं मेरी बेटियां अपने आंसुओं के साथ अपने खुदा को पुकार रही है। आइए सब खड़े हो गए, खुदा को गुजरात सब खड़े हो गए, लेकिन आपके बाद में ध्यान यीशु की तरफ जाएगा। सिर्फ थोड़ी देर रहनी है आपने, इसके बाद हम खुदा का कलाम सुनेंगे। Yeah.
اپنے ہاتھ اٹھائے خاموشی خاموشی بچوں پر کنٹرول کیجیے گا اور اپنے ہاتھ اٹھائے میری بیٹی کا بہن بھائی پیچھے پر میں تیرا بندہ آپ اپنے ہاتھ رکھ کے بولو مینوں
तू अपनी न होते मुझे देखकर
آج تیرا خادم خداوند یسوع ناصری زندہ خدا، تو اپنے خادم کو سر کے بالوں سے لے کے پاؤں کے تل تک چھو، بلیس کر، بولنے والا وہ نہ ہو، اس کے اندر تیرا پاک روح کر بولے، پاک روح کے وسیلے سے لوگ برکت کو حاصل کرے اور خدا باپ زندگی پائے، کلام کے وسیلے سے تیرا کلام زندگی دیتا ہے، برکت دیتا ہے، شفائے دیتا ہے، کثرت کی برکت دیتا ہے، خدا باپ تیرا خادم تیرا مسو جب خدا کلام سنائے تو خدا وہ نہ بولے، اس کے اندر تیرا پاک روح کر بولے، پاک روح کے وسیلے سے موت دے، شفائیں اور برکتیں، نجات لوگ پائیں، کثرت کی برکت پائے، خدا باپ اپنے خادم کو کثرت کے ساتھ استعمال کر، خدا باپ تیرا شکر تیری تعریف کرتی ہوں، یہ دعا مانگ اور پا لیتی ہوں تیرے بیٹے مسیح یسوع کے نام سے، آمین آمین. ہللویا ہللویا ہللویا.